नाज़रीन आदाब। प्रोग्राम सरगर्मियाँ लेकर हाजिर हूँ मैं शिमाइला परवीज। इसमें हम आपके लिए लेकर आते हैं उर्दू ज़बान व अदब और तहजीब व सकाफ़त से वाबस्ता सरगर्मियाँ। इसके अलावा आपको तामीरी व तरक्याती मंसूबों के साथ ही समाजी मसाइल और उनके हल के तौर तरीक़ों से भी रूबरू कराने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले आइए देखते हैं अहम सुर्खियाँ। ताज नगरी आगरा में लगा अदबी मेला, शेर व अदब की छाई बहार। अमने आलम कॉन्फ्रेंस से दुनिया को दिया गया आपसी भाईचारे का पैगाम। उस्ताद शुजात हुसैन खान ने छेड़ी तान, माहौल हुआ रूहानी। कश्मीर इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल बना लोगों की तवज्जो का मरकज। सबसे पहले बात करते हैं आगरा में मुनक्किदा ताज लिटरेचर फेस्टिवल की। तारीख की कई अनमोल विरासतों को संभाले शहर आगरा की धरती अदब व फ़न के मामले में भी बहुत ज़रख़ेज़ रही है। मीरो गालिब, नज़ीर और सुल्तास की ये सरजमीन आज भी अदबी गर्मियों का गहवारा है। यहाँ मुनक्किदा 3 रोज़ा ताज अदबी मेला इसकी एक नज़ीर है। इसमें ज़बानों के मैदान के कई बेबाक सालारों ने शिरकत की और मुख्तलिफ मौज़ूआत व मसाइल पर तबादला ख्याल किया। पेश है हमारी ये रिपोर्ट। खूबसूरती से सजा धजा आगरा का होटल क्लार्क शिराज और इसके इहाते में अदब दोस्तों का हुजूम, जो अपनी पसंदीदा किताबों के साथ हर दिल अजीज कलमकारों, उदबा और मारूफ फनकार की एक झलक पाने को बेताब दिखाई दी। कुछ इसी तरह की गहमा गहमी रही यहाँ मुनक्किदा ताज लिटरेचर फेस्टिवल में। ताहम अदब व सुख़न के अलावा भी इसमें लोगों की दिलचस्पी का काफी कुछ सामान था, जिस मिसाल है ये फोटो नुमाइश। बनारस से ब्राजील तक के उद्यान से मुनक्किदा ये फोटो नुमाइश अपने दामन में तहजीब व सकाफत के मुख्तलिफ रंग समेटे हुई थी। यानी ताज लिटरेचर फेस्टिवल अदब के साथ सकाफत का भी मजहर बना। साल के अंदर इतने बड़े पैमाने पे इतनी बड़ी तब्दीली हो जाना, ये एक गैर मामूली काम भी है। और मैं समझता हूँ ये जो ऑर्गेनाइजर्स ये बहुत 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 मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। और आप लोग मीडिया जो इनको सपोर्ट कर रहे हैं, आई थिंक दिस इज द प्राइमरी फंक्शन ऑफ द मीडिया कि किसी भी अच्छे काम को सपोर्ट करें। और आगरा ऐसा क्यों रह जाए कि उसके लिटरेरी फेस्टिवल में जो है लोगों को सर खो जाना पड़ेगा, वाकई यहाँ लिटरेरी फेस्टिवल होगा नहीं होगा, अरे भाई होगा तो कैसा, आप देख लिए कैसा हो रहा है। So this is a very very positive sign for the city of Agra। और मैं समझता हूँ कि इसमें भी अगर मीडिया अपना रोल अगर जिम्मेदारी के साथ अदा करता है तो बहुत अच्छी बात, बहुत ही अच्छी बात। ताज लिटरेचर फेस्टिवल के तहत हिंदी सिनेमा और उर्दू शायरी पर चला बहसो मुबाहिसे का दौर खुसूसी तौर पर लोगों की तवज्जो का मरकज बना। हिंदुस्तानी फिल्मों में उर्दू शायरी का रोल के उन्वान से मुनक्किदा इस इजलास में मारूफ कलमकार सबा महमूद बशीर और IAS अफसर विजय वर्धन ने गुफ्तगू की। इसमें हिंदुस्तानी सिनेमा के उस दौर पर बतौर खास रोशनी डाली गई जब इसमें तरक्की पसंद तहरीक से जुड़े शायरों और अदीबों का बोलबाला था। साथ ही मौजूदा दौर में भी उर्दू के मयार को कायम रखने पर जोर दिया गया। जितने भी हमारे एक्टर्स एक्ट्रेसेस हैं वो उर्दू सही बोलें, और ये जिम्मेदारी बनती है मेरी समझ से सेंसर बोर्ड की। फिल्म सेंसर बोर्ड है, उसकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। ये हमारी हिंदुस्तान की ज़बान है और इस ज़बान को सही तरीके से बोलना चाहिए। अगर जैसे कि छोटी छोटी मिस्टेक्स हैं, जैसे कोई कह देता है फूल, फूल कोई शब्द नहीं है, फूल तो FOOL फूल वाला हो गया, सही शब्द है फूल। इसी तरह से फिर कोई शब्द नहीं है, फिर है। करीब, बहुत कहते हैं मजा आ गया इज रॉन्ग, मजा आ गया है। हम टीवी देखते हैं कि एंकर अक्सर बोला करते हैं खबर, ये खबर आई है, तो कोई शब्द नहीं है, खबर ये शब्द है। तो इस तरह से चाहे वो टीवी
اینکرز ہوں, چاہے وہ ریڈیو اینکرز ہوں, چاہے فلم کے ہمارے ایکٹرز ہوں, ان میں یہ چھوٹی چھوٹی مسٹیکس دیکھی جاتی ہیں جو کانوں کو اور دل کو بڑی تکلیف دیتی ہیں. اس لیے کہیں نہ کہیں فلم سینسر بورڈ یا کوئی نہ کوئی ایسی میکینزم سرکار کو بنانی چاہیے جس سے کہ یہ زبان کے صحیح زبان کو لوگوں کے سامنے تک لایا جا سکے. جس کے ڈھوروں کو ظالم ہکا لے گئے, جس کی بیٹی کو ڈاکو اٹھا لے گئے, ہاتھ بھر کھیت سے ایک انگشت پٹوار نے کاٹ لی ہے, دوسری مالیے کے بہانے سے سرکار نے کاٹ لی ہے, جس کی پگڑی زور والوں کے پاؤں تلے دھجیاں ہو گئی ہے. اس اجلاس کے دوران شرکا نے حاضرین کے سامنے کئی ایسی نظمیں اور غزلیں بھی پیش کیں جنہیں بعد میں فلموں میں شامل کیا گیا. اس کے علاوہ کئی ایسے مصرے اور شعر بھی پڑھے گئے جن کی زمین پر نغمہ نگاروں نے فلمی گیت لکھے. ان کے تئیں حاضرین کی دلچسپی اس بات کی مظہر ہے کہ اردو کی شاعری نے انہیں بدستور اپنا گرویدہ بنا رکھا ہے. یہ اس بات سے میں بالکل آپ سے سہمت ہوں, کیونکہ جو کچھ خالی بھی سیٹیں تھیں پھر لوگ آ گئے اور بیٹھ گئے. اور خیر صبح تو بھرا اس لیے تھا کہ بچے بہت تھے, بٹ نہیں, اور میں چونکہ وہ اوپر سٹیج پہ سے میں دیکھ رہی جتنے بھی لوگ تھے وہ جس طرح سے سر ہلا رہے تھے اور میرے ساتھ وہ اپنی وہ لائن بھی دہرا رہے تھے. اس کا مطلب لوگوں کے دلوں میں تو ہے. اگر ایک پہلا لائن میں نے وہ فیض کی نظم کی اور میں دیکھ رہی تھی سیکنڈ رو میں کوئی بیٹھا ہے, پیچھے کوئی بیٹھا ہوا ہے, وہ سب اس کو ریپیٹ کر رہے تھے, تو ان کو بازبانی یاد تھی. تو لوگوں کے دلوں میں تبھی بالکل قائم ہے, بالکل قائم ہے. تاج لٹریچر فیسٹیول کے دوران مشہور ڈرامہ تمہاری امرتا بھی سٹیج کیا گیا. 2 دہائیوں سے مختلف مقامات پر سٹیج کیا جا رہا یہ ڈرامہ تاج محل کے سائے کا منتظر تھا, جس کو پا کر اس کے کردار نبھانے والے معروف اداکار فاروق شیخ اور شبانہ اعظمی کی تلاش پوری ہو گئی. یہ ایک ایسی لو سٹوری ہے جس میں ملک کے بٹوارے کا درد ہے. اس میں خطوط کے ذریعے دونوں کردار ایک دوسرے سے ہم کلام ہوتے ہیں اور اپنے ساتھ حاضرین کو بھی ایسا جوڑتے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ خود کو کبھی لکھنؤ, کبھی علی گڑھ, تو کبھی ممبئی اور پیرس میں محسوس کرتا ہے. آگرہ سے برجیش سنگھ کے ساتھ نئی دلی سے محمد شہزاد کی رپورٹ. اور اب بات کرتے ہیں امن عالم کانفرنس کی. ہندوستان اور دنیا کے دوسرے ملکوں میں امن و امان کی فضا قائم کرنے کے ساتھ ہی آپسی رشتوں میں بہتری لانے کے مقصد سے امن عالم کانفرنس کا اہتمام کیا گیا. اس دوران عوام کی خواہشات کا احترام کرنے اور آزادی پر خاص طور سے زور دیا گیا. اس کانفرنس میں کئی ملکوں سے مذہبی رہنماؤں نے کہا کہ امن و امان کے بغیر معاشی ترقی ممکن نہیں ہے. اس لیے مذہبی رہنماؤں اور عوام کو ان نقاط پر زیادہ زور دینا چاہیے جن سے آپسی میل جول بڑھے. پیش ہے ہماری یہ رپورٹ. قومی راجدھانی دلی کے رام لیلا میدان میں امن عالم کانفرنس کے عنوان سے ایک 3 روزہ پروگرام کا اہتمام کیا گیا. اس کانفرنس میں ہندوستان کے علاوہ پڑوسی ملکوں کے علماء نے شرکت کی اور دنیا بھر میں امن و امان کی بحالی کے موضوع پر تبادلہ خیال کیا. اس موقع پر ہندوستان کی آزادی میں علماء کرام کے کلیدی رول کا بھی تذکرہ کیا گیا. کانفرنس میں شرکت کے لیے بڑی تعداد میں لوگ پہنچے. اس ادھیویشن کا جو ٹاپک ہے وہ ہے ورلڈ پیس کانفرنس. تو وشو شانتی سمیلن ہے یہ, اور جو انڈیا اور اس کے آس پاس کی جو کنٹریز ہیں اس میں پاکستان, بنگلہ دیش, سری لنکا, مالدیپ, برما, یو کے یہاں کے بڑے بڑے جو علماء ہیں اور ان کے بڑے بڑے جو وہاں پہ مدرسے اور انسٹیٹیوشنز چلتے ہیں ان کے جو ذمہ دار ہیں وہ سب لوگ یہاں پہ جمع ہوئے ہیں. ان کے سامنے آج کے زمانے میں جو اسلام اور مسلمانوں کو لے کر 8 بڑے مدعے طے کیے گئے ہیں ان کے بارے میں یہ لوگ ڈسکس کر رہے ہیں.
اور جو سوال یا جو آبجیکشن یا جو اعتراض کیے جاتے ہیں ان کے بارے میں یہ یہاں سے ڈائریکشن دیں گے کہ اسلام اس کے بارے میں صحیح کیا کہتا ہے. وہ جو 8 مدعے ہیں ان میں ایک تو یہ کہ اس ملک یا یہ جو مہادویپ ہے اس کی آزادی میں علماء کا کیا کردار رہا ہے. دوسرے امن کی استھاپنا میں جو اس پورے ایریا میں پورے علاقے میں جو آپس کے تعلقات میں جو کھچاؤ ہے تناؤ ہے تو پیپل ٹو پیپل کنٹیکٹ کے ذریعے ان کے درمیان میں آپس میں یہ کیسے مدد کر سکتے ہیں کہ ہمارے جو مسئلے ہیں وہ امن کے ذریعے حل ہوں اور لوگوں کو تو امن کا ماحول پیدا ہو. اس میں علماء کی چونکہ بہت بڑی لیڈرشپ ہے سارے ملکوں کے اندر تو لوگ علماء کی بات کو مانتے بھی ہیں. تو اسلام کا جو ایک پازیٹیو رول ہونا چاہیے امن کے اسٹیبلش کرنے میں ان میں یہ علماء آگے آئیں اور اپنا رول پلے کریں. اس کانفرنس میں حصہ لینے کے لیے پاکستان، بنگلہ دیش، سری لنکا، مالدیپ، میانمار اور نیپال سے معروف علماء آئے. کانفرنس میں دہشت گردی اور دوسرے سیاسی و سماجی مسائل پر روشنی ڈالی گئی. اس دوران شورکا نے کہا کہ جب تک لوگوں کو ان کے حقوق نہیں دیے جائیں گے اس وقت تک معاشرے میں امن و امان قائم نہیں ہوگا اور ظاہر ہے امن و امان کے بغیر معاشی ترقی مشکل ہوگی. انہوں نے کہا کہ دہشت گردی مسلمانوں ہی نہیں پورے معاشرے کے لیے سنگین پریشانی ہے اور اس سے اسی وقت نجات پائی جا سکتی ہے جب سبھی لوگ مل جل کر کام کریں گے. اسلام کی جو آفاقیت اور عالمگیریت ہے آج اسی دارالعلوم کے سے تعلق رکھنے والے اسی سے نسبت رکھنے والے آج یہاں جمع ہوئے ہیں. ظاہر ہے کہ انہوں نے اپنے ان اکابر و اسلاف اور اس مادر علمی سے جو ان کو روشنی ملی ہے اس روشنی میں دین اسلام کی دعوت کو عام کرنا اور اسلام کی چونکہ دعوت سلامتی کی ہے، ایمان کی دعوت امن کی ہے، تو اس حوالے سے اس بات پر غور کیا گیا ہے کہ اسلام کا جو چہرہ بگاڑا جا رہا ہے اس کی جو غلط تعبیرات ہو رہی ہیں اور اس کو جو ایک سخت گیر اور ایک دہشت گردی کے جسم کے اور شدت کے الفاظ اس کی طرف منسوخ کیے جا رہے ہیں، ہم اس کی حقیقی روح کے ساتھ اس کو پوری انسانیت کے ساتھ پھر سے پیش کریں. قابل ذکر ہے کہ اس کانفرنس کے پہلے 2 دنوں کا اجلاس ریاست اتر پردیش کے دیوبند میں منعقد ہوا. اس میں ہندوستان اور دنیا کے مختلف ملکوں کے معروف علماء کرام نے شرکت کی اور امن و امان بحال کرنے کے طور طریقوں پر تبادلہ خیال کیا. اس دوران معاشرے کی بہتری کے لیے علماء کو مؤثر کردار ادا کرنے پر زور دیا گیا. سرگرمیاں کے لیے دیویا ساہو کی رپورٹ. اور اب بات کرتے ہیں قومی راجدھانی دلی میں صوفیانہ موسیقی سے سجائی گئی ایک خوبصورت محفل کی. ایسی محفل جہاں استاد شجاعت حسین خان اپنی آواز کا جادو جگا رہے ہوں، اس کا ماحول کتنا رومانی اور روحانی ہوگا اس کا اندازہ بخوبی لگایا جا سکتا ہے. گنجن فاؤنڈیشن کی جانب سے نئی دلی کے چنمیا آڈیٹوریم میں منعقدہ موسیقی کی اس محفل میں جب استاد شجاعت حسین نے تان چھیڑی تو حاضرین محفل صوفیانہ رنگ میں رنگے بغیر نہیں رہ سکے. پیش ہے ہماری یہ رپورٹ. صوفی گائکی اور غزل سرائی دونوں ہی کلام و موسیقی کی ایسی صنفیں ہیں جو ذہن و قلب کو سکون بخشتی ہیں. اگر سامعین کو بیک وقت ان دونوں سے روبرو ہونے کا موقع مل جائے تو اسے سونے پر سہاگا ہی کہا جائے گا. دلی والوں کو گزشتہ دنوں یہ موقع فراہم ہوا گنجن فاؤنڈیشن کی جانب سے منعقدہ ایک پروگرام کے ذریعے جسے مشہور و معروف
क्लासिकी व सूफी गुलकार उस्ताद शुजात हुसैन खान ने अपने सुरों से सजाया। हमारे बच्चों के लिए हमने ये किया है जो स्कूल रन कर रहे हैं, गुंजन फाउंडेशन स्वप्न सार्थक। और शुजात भाई बहुत काइंड इनफ थे कि उन्होंने हमसे ये रिक्वेस्ट हमारी मान ली और ये प्रोग्राम दिया, और ये उन्होंने बहुत अच्छे से प्रोग्राम हमारा एक्सेप्ट किया। और ये हमने फंड्स जो हैं हमारे स्वप्न सार्थक, जो हम बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट स्कूल में चलाते हैं, बच्चों से हम एक भी पैसा नहीं लेते, इंक्लूसिव ऑफ मिल्क एंड मिड डे मील सॉरी। तो उसके लिए हम ये चैरिटी फंड्स हर साल करते हैं, और इसमें हमें आप सबका सपोर्ट बहुत अच्छे से चाहिए। उस्ताद शुजात हुसैन खान का क्लासिकी मौसीकी के फन में बड़ा नाम है। इस फन में महारत के सबब वो बैनुल अक़वामी सतह पर शोहरत हासिल कर चुके हैं। इमदाद खान घराने की देरीना रिवायत को आगे बढ़ाने वाले शुजात हुसैन खान अब तक कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर अपनी सैकड़ों पेशकश से शायकीन पर जादू कर चुके हैं। गुंजन फाउंडेशन 2 स्कूल चला रही है, रिहैबिलिटेशन सेंटर है, उसका टाइप है महावीर विकलांग से, और किवानी आर्टिफिशियल लिम्ब सेंटर से, और सफदरजंग हॉस्पिटल से, जहाँ पे हम सिर्फ उनको रिहैबिलेट करते हैं, सामान देकर, क्लचेस देकर, आर्टिफिशियल लिम्ब्स देकर, और पैल्सी पार्क भी हमने बनाया है। और मेन हमारा प्रोजेक्ट स्कूल है, जिसमें हमारा एक एम है कि हम उन बच्चों, अशिक्षित बच्चों को शिक्षित करें, और वो हर मायने में शिक्षित करें, सिर्फ पढ़ाई या डिग्री से नहीं, अपने समाज से, अपने धर्म से, अपने राजनीति से, अपने माहौल से, और सबसे बढ़ के अपने आप से। प्रोग्राम बहुत अच्छा था। क्लासिकल म्यूज़िक लोग इतना यूजुअली एंजॉय नहीं करते हैं आजकल के टाइम में। आई थिंक ये कॉन्सर्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, बहुत ही एनरिचिंग था। आई थिंक ऐसा फील आ रहा था कि प्रॉपर 50 लोगों का ऑर्केस्ट्रा हो। सो आई थिंक द कॉन्सर्ट वाज वेरी गुड, वेरी वेरी एंजॉयबल। वाज़ेह हो कि मौसीकी के इस प्रोग्राम का एहतमाम करने वाली तंजीम गुंजन फाउंडेशन का क़याम सुषमा सिंघवी के जरिए सन 2004 में अमल में आया। सूफियाना और क्लासिकी मौसीकी के इस प्रोग्राम का मकसद लोगों को हिंदुस्तान की इस अजीम विरासत से रूबरू कराने के साथ ही उन्हें इसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए बेदार भी करना था। हमारे गैरों ने पढ़ी नमाज जनाजा, हमारे गैरों ने मरे थे जिनके लिए। जिस तारीफ कर रहे हैं
وہ کاز بہت اچھا ہے. جو اس سے پیسہ آئے گا وہ گنجن فاؤنڈیشن کو جائے گا, تو وہ ایک الگ چیز ہے اور وچ از ویری گڈ. مت پوچھ کے کیا حال ہے میرا تیرے پیچھے, مت پوچھ کہ کیا حال ہے میرا تیرے پیچھے. استاد شجاعت حسین خان کی صوفیانہ گائیکی نے لوگوں کو انسانیت کا درس دیا اور اس کے ذریعے انہیں ایک ڈور سے جوڑا بھی. اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ کلاسیکی موسیقی آج کے دور کی ایک اہم ضرورت ہے. اس قسم کی تقریبات کا انعقاد ہوتے رہنے سے کلاسیکی موسیقی میں لوگوں کی دلچسپی نہ صرف برقرار رہتی ہے بلکہ وہ اس کے فروغ میں تعاون دینے کے لیے آگے بھی آتے ہیں. نئی دلی سے ابوالکلام خان کی رپورٹ. اور اب رخ کرتے ہیں سری نگر کا اور شامل ہوتے ہیں ایک خصوصی فلم فیسٹیول میں. ہندوستانی سینما کے 100 سالہ جشن کا سلسلہ جہاں قومی اور عالمی سطح پر جاری ہے, وہیں علاقائی سینما بھی اپنی موجودگی اور خصوصیات سے فلم شائقین کو روبرو کرانے میں پیچھے نہیں ہے. سری نگر میں منعقدہ کشمیر انٹرنیشنل فلم فیسٹیول اس کی ایک مثال ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ فلم فیسٹیول کس طرح لوگوں کی توجہ کا مرکز بنا. سنیما یعنی تفریح کا یہ سامان وجود میں آنے کے ساتھ ہی عوامی زندگی کا اہم حصہ بنا. اس میں علاقائی زبان میں بنے سنیما کے کردار کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. کشمیری سنیما اس کی مثال ہے. تاریخی اہمیت کے حامل کشمیری سنیما کی وراثت سے روبرو کرانے کے لیے سری نگر کے شیر کشمیر انٹرنیشنل کنونشن سینٹر میں 2 روزہ کشمیر انٹرنیشنل فلم فیسٹیول کا اہتمام کیا گیا. کشمیر انٹرنیشنل فلم فیسٹیول جو کہ پہلی بار ہو رہا ہے کشمیر میں اس مقدار کا, اور ٹرائی یہ ہے کہ ینگ فلمز کو ہم تھوڑا ٹرائی دیں اینڈ ایک چھوٹا سا پلیٹ فارم کریٹ کریں ان کے لیے تاکہ وہ اپنی فلم میکنگ ٹیکنیکس یہاں پہ شوکیس کر سکے, اور کہ اگر ان کو انٹرنیشنلی کوئی ایکسپوجر چاہیے یہ تھوڑا سا پلیٹ فارم کے پاس ملتا ہے اینڈ دین یو کین شوکیس دیئر ٹیلنٹ فردر ان دیئر لائف. لائک باقی اسٹیٹ میں بھی انڈیا کے بہت سارے فلم فیسٹیولز ہوئے ہیں بہت اسٹیٹس میں, کشمیر میں ایسا کبھی پہلے نہیں ہوا ہے. تو دس از فار دی فرسٹ ٹائم کہ کشمیر کا بھی اپنا ایک فلم فیسٹیول ہو رہا ہے. اینڈ مور اوور ہمارے اسٹیٹس میں بہت ٹیلنٹڈ لوگ ہیں, مطلب فلم میکرز ہیں, ہو کین میک موویز. اینڈ تو ہم نے سوچا کہ ایک پلیٹ فارم ملے کشمیر کے فلم میکرز کو, اینڈ یہ جگہ ہماری اتنی بیوٹیفل ہے دیٹ اس جگہ پہ تو موویز بننی چاہیے. پلس یہ موویز دے آر ناٹ بالی ووڈ موویز, موسٹلی دے آر ڈاکیومنٹریز, شارٹ موویز, تو اس ٹائپ کی موویز ہیں آل اوور دا ورلڈ. ایز اٹ یہ انٹرنیشنل فلم فیسٹیول ہے تو آل اوور دا ورلڈ موویز سبمٹ کی گئی. پہلی بار منعقدہ کشمیر انٹرنیشنل فلم فیسٹیول میں دوسرے ملکوں کی ڈاکیومنٹری اور مختصر فلمیں بھی دکھائی گئیں.
कश्मीर फिल्म फेस्टिवल में कौमी और आलमी फिल्म साजों की दिलचस्पी का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि इसमें शॉर्ट फिल्मों की तकरीबन 77 एंट्री पहुंची, जिनमें 22 का इंतखाब किया गया। इस फेस्टिवल में पहली कश्मीरी फिल्म माजरात यानी मेहंदी रात और हवा खातून के अलावा समाजी, सियासी व माहौलियाती मसाइल पर मबनी फिल्मों की नुमाइश की गई। हाईलाइट्स ये कि जो बच्चे छोटे छोटे बच्चे हैं या जो भी फिल्म मेकिंग करना चाहते हैं उनके लिए ये अच्छा प्लेटफॉर्म है, ताकि अब अपनी फिल्म्स वो शोकेस कर सकें बाकी फेस्टिवल्स में, बाकी जगहों पे, एंड दे कैन विन लोड्स ऑफ अवार्ड्स इनटू इट। प्लस हमने कश्मीर पहली बार शोकेस कर रहे माजरात फिल्म, जो कि 1964 की मेड है, फर्स्ट कश्मीरी फीचर फिल्म, एंड उसके अलावा हम हवा खातून भी दिखा रहे हैं, जो कि कश्मीर की काफ़ी एक्लेम्ड मूवी है, ये हम दिखा रहे हैं। यहाँ पर हमें बहुत सारी मूवीज़ देखने को मिली जो हमने जिसके बारे में सुना भी नहीं था। एक यहाँ पे बहुत पुरानी मूवीज़ है कश्मीर के रिलेटेड, माजरात और हवा खातून के बारे में, जो हमारी जनरेशन ने कभी नहीं देखी थी, और मैं बहुत अमेज़ थी कि मुझे ऐसा कुछ देखने को मिला, क्योंकि मैंने इससे पहले ऐसा कभी कुछ नहीं देखा था। और हमने यहाँ पे अफ़गानिस्तान के रिलेटेड डॉक्यूमेंट्री देखी, जिसमें अफ़गानिस्तान का दूसरा साइड दिखाया जो हमने कभी नहीं देखा है, तो काफ़ी अच्छा लगा देखने में। फेस्टिवल के मौके पर फोटो नुमाइश का भी एहतमाम किया गया। कश्मीर की तहज़ीब व सकाफत से रूबरू कराती ये नुमाइश शायकीन की दिलचस्पी का खुसूसी मरकज रही। नुमाइश के लिए रखे नादिर व नायाब फोटो कश्मीर की सिनेमाई तारीख को बयां कर रहे थे। कश्मीर फिल्म फेस्टिवल का मकसद नौजवानों को एक ऐसा प्लेटफॉर्म मुहैया कराना था जहां वो न सिर्फ कश्मीरी सिनेमा की तारीख से आगाह हो सकें, बल्कि इसे प्रोफेशन के तौर पर अपनाकर अपना मुस्तकबिल भी बना सकें। श्रीनगर से परवेज भट्ट के साथ नई दिल्ली से गौहर अली की रिपोर्ट। और इसी के साथ सरगर्मियों के शुमारे में हमें दीजिए इजाजत। आदाब।